हेल्थ वालों के लिए एक टॉपिक है लाइफ और इवोल्यूशन को आगे लेते हुए। तो कल इस चैप्टर में हमने जो टॉपिक पढ़ा था वो था मिलर्स एक्सपेरिमेंट इन सपोर्ट ऑफ ओपेरन हेल्डन थ्योरी और मॉडर्न थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन। तो आज का जो टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे कि चार्ल्स डार्विन जो थे उन्होंने अपनी एक बुक दी, एक थीसिस दी, कुछ पोस्टुलेट्स दी, तो उसका उन्होंने नाम रखा था थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। तो उसी के बारे में कि जो उसने वो थ्योरी दी थी नेचुरल सिलेक्शन के बारे में डार्विन ने, तो वो क्या था। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि 1831 में रॉबर्ट चार्ल्स डार्विन जो थे, इसको एक अपॉर्चुनिटी मिली ट्रैवल करने की अपने शिप पे। बीगल शिप था, अराउंड द वर्ल्ड उसने सफ़र स्टार्ट किया 1831 में। तो इट टेक्स ऑलमोस्ट 5 years फॉर हिम टू ट्रेवल अराउंड द वर्ल्ड, दैट इज़ फ्राम 1831 टू 1836। तो चलते चलते जब वो साउथ अमेरिका के एक आइलैंड, कुछ आइलैंड्स हैं वहाँ पे जिनका नाम है गैलापागोस आइलैंड्स, तो वहाँ पे जब वो पहुँचे तो वो रुके वहाँ पे। तो वहाँ पे बहुत सारी फिंचेस थी, परिंदे थे, बर्ड्स थे विद डिफरेंट बीक्स, डिफरेंट साइज ऑफ बीक्स। तो उन्होंने उस पर तजुर्बा किया, देखा, ऑब्जर्वेशन की। 1 महीना तक वो रुके गैलापागोस आइलैंड्स पे। तो फाइनली डार्विन 1859 यानी कि 1859 में उसने एक बुक पब्लिश की जो उसके व्यूज़ थे इवोल्यूशन के बारे में, कि लाइफ में इवोल्यूशन होता है, लाइफ इवॉल्व होती है, इसमें स्टेप्स चेंज होते हैं, इसमें नए नए कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस होते हैं। तो उसी सिलसिले में उसने एक बुक पब्लिश की, तो उसका नाम उसने रखा कि ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ बाय मीन्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। यानी कि नेचर जो होता है ये अपने तरीके से सिलेक्शन करता है और स्पीशीज़ ओरिजिनेट होती है। तो इसी कड़ी के सिलसिले में इसी बुक में उसने क्या किया, उसने कुछ पोस्टुलेट्स दिए, कुछ साइलेंट फ्यूचर्स जो इस बुक के थे। ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ बाय मीन्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन जो था, उसने इसमें कुछ पोस्टुलेट्स दिए, कुछ बातें बताई, कुछ रूल्स बताए। तो वो यहाँ पे ये हैं। नंबर 1, तो नंबर 1 उसने क्या कहा कि ओवर प्रोडक्शन यानी कि रैपिड मल्टीप्लिकेशन होता है। यानी कि कुछ स्पीशीज़ हैं ऑर्गेनिजम्स की जो रैपिडली मल्टीप्लाई होते हैं, और कुछ स्पीशीज़ हैं ऑर्गेनिजम्स की, लिविंग थिंग्स की, जो बहुत ही स्लोली मल्टीप्लाई होते हैं। तो यहाँ पे उसने बताया कि सपोज़ इंसेक्ट्स हैं या कॉड फिश है, तो वो हंड्रेड्स में एग्स देते हैं इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, बहुत सारे ऑफस्प्रिंग्स वो प्रोड्यूस करते हैं। पहला वाला जो उसका पोस्टुलेट था ओवर प्रोडक्शन या रैपिड मल्टीप्लिकेशन, यानी कि जो प्रोडक्शन इनको करना है ये उससे कहीं ज़्यादा करते हैं, कहीं गुना ज़्यादा करते हैं। इसी तरह उसने दिखाया कि रैबिट जो होता है वो बर्थ देता है बच्चे को 6 बच्चों को एट ए टाइम, और 1 लीटर में वो 6 बच्चों को जन्म देता है एक बार जब वो डिलीवर होता है। तो ऐसे ही वो 4 लीटर्स देता है 1 साल में, यानी कि हर 3 महीने के बाद वो 1 लीटर देता है, और 1 लीटर में वो 6 बच्चे पैदा करता है। और 6 मंथ्स की एज में ही रैबिट रिप्रोडक्टिवली ये डेवलप होता है, यानी कि उसमें वो रिप्रोडक्शन के काबिल होता है एट द एज ऑफ 6 मंथ्स। बहुत ही यंग एज में जो रैबिट होता है वो तैयार होता है रिप्रोडक्शन के लिए। लेकिन इन कंपैरिजन टू दैट अगर हम हाथी को लेते हैं, उसकी एवरेज एज जो होती है 90 ईयर्स होते हैं। तो 30 ईयर्स तक वो रिप्रोडक्टिवली मैच्योर नहीं होता है, यानी कि 30 ईयर्स की एज में वो रिप्रोडक्टिवली मैच्योर होता है, डेवलप होता है, तब जाके एक हाथी बच्चा पैदा कर सकता है। और अपने टोटल लाइफ स्पैन में एक हाथी जो होता है, एलिफेंट जो होता है, वो टोटल 5-6 बेबीज़ को पैदा कर सकता है। यानी कि उसका जो ग्रोथ रेट है, ये मल्टीप्लिकेशन रेट है,
پروڈکشن ریٹ ہے وہ بہت ہی ڈاؤن ہے. لیکن ایز ان کمپیریزن ٹو ایلیفینٹ جو ہمارے کوڈ فشز ہیں, ہمارے انسیکٹس ہیں یا ریبٹ ہیں, یا اگر مائس ہے, مائس چوہے کو ہم دیکھتے ہیں تو یہ بھی جب ریپروڈکشن دکھاتی ہے تو بہت کم ٹائم میں بہت سارے آف اسپرنگ سے پیدا کرتی ہے. تو یہ پہلا والا اس کا پوسٹولیٹ تھا کہ ویری کرتا ہے, کچھ آرگنزم زیادہ فاسٹ ملٹیپلائی ہوتے ہیں, کچھ آرگنزم سلو ملٹیپلائی ہوتے ہیں. یہ اس کا پہلا والا پوسٹولیٹ تھا. تو دوسرا پوسٹولیٹ تھا کہ لمیٹڈ فوڈ اور اسپیس ہوتی ہے, یعنی کہ یہ پلینٹ جو ہے یہاں پہ بہت ہی لمیٹڈ کوانٹٹی میں فوڈ ہمیں اویلیبل ہوتا ہے اور جگہ بھی اویلیبل ہوتی ہے اور دوسرے ریسورسز اویلیبل ہوتے ہیں اس سارے ملٹیپلیکیشن کے لیے. اگر کوئی اسپیشیز بہت ہی زیادہ ملٹیپلائی کرتی ہے اپنے بچوں کو, لیکن اس کو آگے جا کے اس کو نہیں ملے گی اسپیس, اس کو نہیں ملے گا فوڈ, تو پرابلم آئے گی. تو تیسرا والا یہ ہے کہ اسٹرگل فار ایگزسٹنس, کہ اب جب اسپیشیز پیدا ہو گئی, اب جب اسپیشیز نے اپنے بچوں کو پیدا کیا, اب جب اسپیشیز میں پاپولیشن میں اوور گروتھ آئی, اب ان کو اسٹرگل کرنا پڑتا ہے زندہ رہنے کے لیے, ایگزسٹ ہونے کے لیے ان کو ایک دوسرے کے ساتھ اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. یہ اس کی تیسری پوسٹولیٹ تھی. اور اس اسٹرگل یا اس کمپٹیشن کی بنیاد پہ مینڈل نے 3 چیزیں بتائی. کیا کیا؟ کہ ایک ہوتا ہے انٹرا اسپیسیفک اسٹرگل, دوسرا ہوتا ہے انٹر اسپیسیفک اسٹرگل, اور تیسرا ہے انوائرمنٹل اسٹرگل. تو ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ انٹرا اسپیسیفک اسٹرگل کیا ہے. تو انٹرا اسپیسیفک اسٹرگل یا کمپٹیشن وہ کمپٹیشن ہوتا ہے جہاں مقابلہ ہوتا ہے among the individuals of the same species, یعنی کہ ایک ہی اسپیشی ہے, سپوز ڈیئر ہیں, ان کا جو ہوتا ہے فلاک میں, یا بفیلو ہوتے ہیں, یا لائنز ہوتے ہیں, یا ٹائیگرز ہوتے ہیں, یا فاکسز ہیں, ڈاگس ہیں, زیبرا وغیرہ, جو بھی اسپیشیز کو ہم جس بھی اسپیشیز کو ہم لیتے ہیں, تو وہاں اس اسپیشیز میں جو انڈیویجولز ہوتے ہیں ان انڈیویجولز کو ایک دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن لگتا ہے زندہ رہنے کے لیے, گروتھ کے لیے, اسپیس کے لیے, ایریا کے لیے, فوڈ کے لیے, دوسرے ریسورسز کے لیے, پانی کے لیے. تو اس کو ہم کہتے ہیں انٹرا اسپیسیفک اسٹرگل یا انٹرا اسپیسیفک کمپٹیشن. تو دوسری ٹرم جو اس نے بتا دی وہ بتا دی اس نے انٹر اسپیسیفک اسٹرگل. ایک ہو گیا انٹرا جو ودن ہوگا, ودن اے اسپیشیز, جو اسپیشیز کے اندر انڈیویجولز کے درمیان ہوتا ہے. تو دوسرا جو اس نے بتا دیا وہ ہے انٹر اسپیسیفک. تو انٹر اسپیسیفک میں اس نے بتا دیا کہ ایک اسپیشیز کو دوسری اسپیشیز کے ساتھ اسٹرگل ہوتا ہے, یعنی کہ سپوز ہمیں پینتھرا لیو ہے, لائن, اس کو لگتا ہے کمپٹیشن پینتھرا ٹگرز کے ساتھ, ٹائیگرز کے ساتھ, یا کینائنز ہوتے ہیں, کینس لوپس, ڈاگس, یا وولپس, یہ ان کے درمیان کمپٹیشن ہوتا ہے. یعنی کہ کہنے کا مطلب ہے کہ ایک سپیشیز بوسٹ راس ہوتا ہے, کاؤز, یعنی کہ ایک سپیشیز کو دوسری سپیشیز بفیلوم کے ساتھ ان کے ساتھ لگتا ہے کمپٹیشن. جب ایک سپیشیز دوسری سپیشیز کے لیے اسٹرگل کرے, کمپیٹ کرے فوڈ کے لیے, جگہ کے لیے, واٹر کے لیے, دوسرے ریسورسز کے لیے, تو اس کو ہم کہتے ہیں انٹر اسپیسیفک کمپٹیشن. تو تیسرا پارٹ جو اس نے بتا دیا وہ تھا انوائرمنٹل اسٹرگل یا انوائرمنٹل کمپٹیشن. تو انوائرمنٹل کمپٹیشن میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ٹیلی ویژن پہ بھی کہیں پہ کہ ٹی وی پہ آپ دیکھتے ہیں جغرافیکل چینل پہ کہ سپوز لائن جو ہوتا ہے اس کا ایک ایریا ہوتا ہے, اسپیسیفک ایریا ہوتا ہے, یہ اس ایریا میں دوسری لائن کو نہیں آنے دیتا. اگر دوسرا لائن اس ایریا میں آئے گا تو ان کے درمیان بہت ہی ٹگ آف وار ہوتا ہے, یہ لڑائی لڑتے ہیں زبردست. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ انوائرمنٹل کمپٹیشن میں انڈیویجولز جو ہوتے ہیں یا اسپیشیز جو ہوتے ہیں ان کا ایک خاص ایریا ہوتا ہے فار فوڈ, فار اسپیس, فار واٹر اینڈ فار ادر تھنگس. وہ دوسری اسپیشیز کو وہاں آنے نہیں دیتے, اگر وہ آئے تو ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے.
تو یہ تھا اسٹرگل فار ایگزسٹنس اور اس کے سب پارٹس انٹر اسپیسیفک اور انوائرمنٹل کمپٹیشن. تو اس کے آگے اور بھی پاسچولیٹس ہیں جیسے ویریشنز ہیں، نیچرل سلیکشن یا سروائیول آف فٹیسٹ ہے. تو وہ ہم اس کے لیے ہم دوسرا ٹاپک بنائیں گے کیونکہ 10 منٹ کا یہ ٹاپک ہو گیا، یہ تھوڑا سا لمبا ٹاپک ہے. تو ہم آج پڑھیں گے اور اس کا ہم دوسرا پارٹ انشاءاللہ کل نیکسٹ ٹائم بنائیں گے. تو ہوپ 12th والوں نے یہ انجوائے کیا ہوگا، سمجھ لیا ہوگا. اگر کہیں پہ کوئی پرابلم آئے گی ڈو کال می اور میسیج می. تھینک یو، ہیو اے گڈ ڈے.